थैंक यू सो मच. मुझे इतना अच्छा लग रहा है कि आज आपने टाइम निकाला और हम आज लंच के लिए आए. जी, हम यहाँ रेस्टोरेंट के लिए आए हैं और आज बहुत मजा करेंगे हम. इलियासिफ, मुझे ऐसा लग रहा है कि आज लंच के अलावा कुछ और भी है. आपके लिए कुछ स्पेशल है. Ali, my friend. Good morning. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Kashi. Happy birthday to you. फिर इलियासिफ, ना आपका बर्थडे है ना मेरा बर्थडे, तो फिर ये केक किस खुशी में? ये भी मैं बताता हूँ, लेकिन आपको सरप्राइज अच्छा नहीं लगा? सरप्राइज बहुत अच्छा है, लेकिन ये बर्थडे आपका रूहानी बर्थडे है जिसको आज हम मनाने जा रहे हैं. मुझे पता है आप तो भूली हुई थी इसे. वाकई में मैं तो बिल्कुल भूली हुई थी. मुझे याद था, मुझे आपका रूहानी बर्थडे याद था. much. और मैंने कहा कि आज हम आपका रूहानी बर्थडे जरूर मनाएंगे ताकि आपको आइंदा हमेशा याद रहे. यार इलियासिफ, थैंक यू सो मच. अच्छा केक है ना? बहुत और देखो इस पे मैंने ये लिखवाया है, नई पैदाइश, नया मखलूक, रास्तबाज. ये हमेशा हमें याद दिलाता रहेगा कि हमें खुदावंद ने नया मखलूक बनाया है, नई पैदाइश बख्शी है. और काशिफा, मैं समझता हूँ कि हर मसीही को इसी तरह याद होना चाहिए. और कलाम मुकद्दस में से थोड़ा सा टाइम हम यहाँ स्पेंड करेंगे, उसके बाद केक कटिंग करेंगे और उसके बाद हम यहाँ पर अच्छा सा खाना खाएंगे. ठीक है, तो पूरी तैयारी की है. हाँ, लेकिन मैंने कहा चलो पहले थोड़ा सा टाइम हम खुदावंद के कलाम में से गुजारेंगे और ये हम सब के लिए एक याद जो है दहानी होगी. काशिफा, हर मसीही को जो है वो ये याद होना चाहिए कि उसका रूहानी बर्थडे कब आता है. और अगर वो ऐसा नहीं करता तो वो उस सेलिब्रेशन में शामिल नहीं हो सकता और सेलिब्रेशन को मिस करता है जो हमें हर साल करनी चाहिए उस दिन को जिस दिन हम यहाँ हमारी रूहानी पैदाइश हुई है. ये बिल्कुल इसी तरह है जैसे एक जो नया बच्चा जो है वो खुदा के ख़ानदान में शामिल हुआ है. जैसे आप भी इसी दिन खुदा के ख़ानदान में शामिल हुई थी और आपने देखा कि खुदा के ख़ानदान में शामिल होने के बाद खुदावन ने आपको फजल बख्श दिया कि आप आहिस्ता आहिस्ता खुदावन में बढ़ती रहें और तरक्की करती रहें. बिल्कुल इसी तरह हर मसीह का होना चाहिए कि जब वो खुदावन यीशु मसीह जब वो खुदावन के ख़ानदान में कदम रखता है, पैदाइश होती है उसकी, तो वो आहिस्ता आहिस्ता खुदावन में बढ़ता रहे. और ये खुदावन के साथ रफ़ाकत रखने, खुदावन के साथ दुआ में वक्त गुजारने, खुदावन के साथ जो है वो कलाम मुक़द्दस को पढ़ने और मुताला करने से ऐसा हो सकता है. और इलियासिफ, पौलुस रसूल भी खुदावंद के कलाम में फरमाते हैं कि नौजाद बच्चे की मानंद रूहानी दूध के मुश्ताक रहो. जी, नौजाद बच्चे की तरह रूहानी दूध के मुश्ताक रहो. और पौलुस रसूल इसे इसीलिए बताते हैं क्योंकि उस वक्त तक जो नए मखलूक हैं, जो नए मसीही हैं, वो सिर्फ दूध बर्दाश्त कर सकते हैं. वो कलाम की उस खुराक को भी बर्दाश्त नहीं कर सकते जिसके लिए वो वक्त के साथ आहिस्ता आहिस्ता चलकर आगे सीखते हैं. तो इलियासिफ, हम उन्हें कैसे बता सकते हैं इस बात के बारे में? देखिए, जहाँ आप तब्दीली की बात कर रहे हैं तो हम तब्दीली के बारे में अब बात करते हैं, लेकिन तब्दीली से पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि जिस वक्त हम खुदावंद यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी में कबूल कर लेते हैं, हमने नई पैदाइश का तजुर्बा हासिल हो जाता है, तो खुदा हमारी ज़िंदगी को अब फ़र्क अंदाज से देखता है. हमारी एक तब्दील शुदा ज़िंदगी को खुदावंद किस नज़र से देखता है, पहले मैं ये इसका जिक्र आपके सामने करना चाहूँगा. और पहली बात ये कि खुदा हमें उस नए नौजाद बच्चे को जो कि उसके ख़ानदान में शामिल हुए उस तरह देखता है, एक छोटे बेबी की तरह देखता है. फिर खुदावंद जो है वो चाहता है कि हम रूहानी बालीदगी में तरक्की हासिल करते जाएं और बढ़ते जाएं और तरक्की करते जाएं. और फिर खुदावंद अब हमें एक मुक़द्दस शख्स की मानंद देखता है, एक रास्तबाज शख्स की मानंद देखता है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह की सलीबी मौत के वसीले से, उसके खून के बहाने के वसीले से हम बच गए, हम धुल गए, हम साफ़ हो गए, रास्तबाज ठहरे और अब उसकी निगाह में हम रास्तबाज हैं. तो इलियासिफ, क्यों ना आप, जैसे आपने भी कहा तब्दीली का जिक्र किया है, तो क्यों ना हम इस बारे में गुफ्तगू करें कि खुदावंद हमारी ज़िंदगी में क्या तब्दीली करता है जब हम खुदावंद यीशु मसीह को अपना नजात दहिंदा कबूल करते हैं. तो मैं समझती हूँ कि कलाम मुक़द्दस 3 बातें हमें बताता है. पहली वो ये कि जब हम खुदावंद यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी में आने की दावत देते हैं तो खुदावंद हमें खुदावंद यीशु मसीह के साथ जिंदा करता है और उसी के साथ ही साथ हम नए मखलूक बन जाते हैं और हम नई पैदाइश का तजर्बा हासिल करते हैं. तो आप क्यों नहीं इसकी वजाहत करते? जी, इससे पहले कि हम ये देखें कि ये तब्दीलियाँ खुदावंद जो हमारी ज़िंदगी में लेके आया है, इस तब्दीलियों से पहले की हमारी ज़िंदगी कैसी थी, जैसी ज़िंदगी थी उसके बाद खुदावंद ने कैसे तब्दील की, उस पर हम बात करेंगे. और अगर आप मेरे साथ इफ्सियों उसका 2 बाब और उसकी पहली 3 आयत निकालें तो हम पढ़ेंगे कि हमारी तब्दील शुदा ज़िंदगी से पहले हालत क्या थी, किस हालत में से खुदावंद हमें निकाल के लाया और हमें तब्दील किया. और इसमें यूं मरकूम है
افسیوں دوسرا باب اس کی پہلی 3 آیات، اور اس نے تمہیں بھی زندہ کیا جب اپنے قصوروں اور گناہوں کے سبب سے مردہ تھے، جن میں تم پیشتر دنیا کی روش پر چلتے تھے اور ہوا کی علمداری کے حاکم یعنی اس روح کی پیروی کرتے تھے جو اب نافرمانی کے فرزندوں میں تاثیر کرتی ہے۔ ان میں سے ہم سب کے سب پہلے اپنے جسم کی خواہشوں میں زندگی گزارتے تھے اور جسم اور عقل کے ارادے پورا کرتے تھے، اور دوسروں کی مانند طبعی طور پر غضب کے فرزند تھے۔ تو کاشفہ آپ نے دیکھا کہ ان حوالہ جات میں ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہماری حالت کیسی تھی۔ خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ ہم اپنے قصوروں اور گناہوں کے سبب سے مردہ تھے، اور پھر لکھا ہوا ہے کہ ہم جسم کی خواہشوں میں اپنی زندگی گزارتے تھے اور جسم اور عقل کے ارادوں کو پورا کرتے تھے۔ یہ ہماری حالت تھی، ہم اپنی مرضی کے مطابق زندگی گزارتے تھے، اور خداوند نے اس گندگی سے ہمیں نکالا اور ہمیں جو ہے وہ نیا مخلوق بنایا، ہمیں نئی پیدائش کا تجربہ دیا، اور ہماری ایک تبدیل شدہ زندگی کو خداوند یسوع مسیح کے ساتھ زندہ کیا، اور ہم خداوند یسوع مسیح کے ساتھ زندہ ہوئے۔ اس کے لیے آپ افسیوں دوسرا باب اور اس کی 5ویں آیت اگر پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ خداوند کا کلام ہمیں یہاں کیا بتاتا ہے۔ جب قصوروں کے سبب سے مردہ ہی تھے تو ہم کو مسیح کے ساتھ زندہ کیا۔ جی، جب ہم اپنے قصوروں کے سبب سے، اوپر لکھا گیا ہے کہ ہم اپنے قصوروں کے سبب سے مردہ تھے، اور نیچے ہے کہ ہم قصوروں کے سبب سے مردہ تھے لیکن خداوند یسوع مسیح کے ساتھ زندہ کیے گئے۔ ہماری تبدیلی جو خداوند نے ہمارے اندر پیدا کی ہے وہ یہ ہے کہ اب ہم مسیح کے ساتھ زندہ ہیں۔ الیاسف، اور ایک اور تبدیلی ہم جو دیکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہمیں نئی پیدائش کا تجربہ حاصل ہوتا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ جب ہم کسی دنیاوی خاندان میں پیدا ہوتے ہیں تو ہم اس خاندان کا حصہ بن جاتے ہیں، لیکن اسی طرح سے بالکل جب ہم خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں قبول کرتے ہیں تو ہم خدا کے خاندان کا حصہ بن جاتے ہیں، اور خداوند ہمیں اپنا فرزند بنا لیتا ہے۔ اور اس کا حوالہ میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گی، یوحنا کی انجیل، اس کا پہلا باب اور اس کی 12ویں اور 13ویں، بالکل 12ویں اور 13ویں آیت۔ لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا، یعنی انہیں جو اس کے نام پر ایمان لائے۔ جی، ہم نے دیکھا یہاں پر کہ جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا، اور یہی بات جو ہے ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ جب خداوند نے ہمیں جو ہے وہ نئی پیدائش کا تجربہ دیا تو نئی پیدائش کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے فرزند بنایا، اب ہم خدا کے بیٹے اور بیٹی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم دیکھتے ہیں کہ تیسری تبدیلی جو خداوند نے ہماری زندگی میں پیدا کی، جب ہم نے خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں آنے کی دعوت دی، تو وہ ہمیں ملتی ہے 2 کرنتھیوں اس کا 5واں باب اور اس کی 17ویں آیت، اور میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں۔ یہ اس میں یوں ہے، اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی رہیں، دیکھو وہ نئی ہو گئی۔ جب ہم خداوند یسوع مسیح میں آ گئے ہیں، جب ہمیں نئی پیدائش کا تجربہ ہو گیا ہے، تو ہمیں خداوند نے نیا مخلوق بنا دیا ہے۔ ہماری زندگی سے وہ پرانی انسانیت کو جو ہمیں گناہ میں لے کے جا رہی تھی، ہمارے پرانی انسانیت کو جو ہمیں خداوند سے دور لے کے جا رہی تھی، خداوند نے اسے نکال دیا۔ اور میں یہ آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گا تیتس اس کا 3 باب اور اس کی 3 آیت، اور یہ اور اس کی وضاحت کرتی ہے، اور اس میں یوں لکھا ہوا ہے، کیونکہ ہم بھی پہلے نادان، نافرمان، فریب کھانے والے اور رنگ برنگی خواہشوں اور عیش و عشرت کے بندے تھے، اور بدخوئی اور حسد میں زندگی گزار رہے تھے، نفرت کے لائق تھے اور آپس میں کینہ رکھتے تھے۔ خداوند کا کلام یہاں پر ہمیں کہتا ہے کہ یہ ہماری حالت تھی، لیکن خداوند نے جب ہمیں نیا مخلوق بنایا تو ہماری پرانی انسانیت کو ختم کر کے وہ اس خول کو، اس گناہ کے خول کو جو ہم پر چڑھا تھا، خداوند نے اسے نکال دیا، اور اب ہم راست بازی میں خداوند کے ساتھ زندگی گزار سکتے ہیں۔ کاشفہ، میں سمجھتا ہوں کہ یہ چند چیزیں تھیں جو ہمیں یہ یاد دلاتی ہیں کہ خداوند نے جب ہمیں نئی پیدائش کا تجربہ دیا ہے تو خداوند نے ہماری زندگی کو کیسے تبدیل کر دیا ہے۔ ہماری زندگی اب وہ زندگی نہیں رہی جو ہم خداوند مسیح کے بغیر گزار رہے تھے، بالکل۔ اور جب خداوند نے یہ زندگی میں تبدیلی پیدا کی ہے تو وہ اس لیے کی ہے تاکہ ہم اس کی فرما برداری میں اپنی زندگی گزاریں، اور اس کی مرضی کے مطابق اپنی زندگی گزارتے ہوئے اس کے نام کو اور اس کے کاموں کو جو ہے وہ جلال اپنی زندگیوں سے ظاہر کرتے چلے جائیں۔ الیاسف، آج کی اس اسٹڈی سے مجھے بہت برکت ملی ہے، اور ظاہر ہے کہ آج میرے لیے بہت ہی خاص اور اسپیشل دن ہے، تو میں چاہتی ہوں کہ جو باتیں آج ہم نے بھی سیکھی ہیں ان کا اعادہ کرتے ہیں۔ ضرور۔ جب کوئی شخص مسیح کو قبول کرتا ہے تو خدا اس کی زندگی میں مندرجہ ذیل تبدیلیاں پیدا کرتا ہے۔ خدا روحانی زندگی دیتا ہے، خدا ہمیں اپنے گھرانے کا فرد بناتا ہے، خدا ہمیں ایک نئی حالت میں نئی پیدائش کا تجربہ دیتا ہے۔
پروگرام ڈسائپلشپ اسینشیلز میں ہمارے ساتھ رہنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات کریں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.